کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار، آمینہ بی بی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار، آمینہ بی بی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار، پڑھتے گئے صلی اللہ داغ وسلم، پڑھتے گئے صلی اللہ داغ وسلم، آج اترو دیوار مدنی ہے اللہ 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 ہو الہ الا اللہ۔ میں چاہتا ہوں آپ جھوم کے کہیں اور شرمانا نہیں ہے، شرمانا نہیں ہے، میرے ساتھ والا مجھے دیکھ رہا ہے کہ نہیں دیکھ رہا، ٹھیک ہے، شرمانا نہیں، چہرے پر مسکراہٹ رکھنی ہے اور کہنا ہے اللہ اللہ اللہ